अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाम न्यूज़ के साथ में हूँ आपका मेज़बान हारून ताहिर। आज मैं आपको एक ऐसी जगह पर लेके आया हूँ जहाँ पर ऐसे लोग बसते हैं जो उन तमाम तर लोगों के लिए मशले राह भी हैं और एक बहुत बड़ी मोटिवेशन भी हैं। ऐसे लोग जो तालीम याफ्ता होने और सेहतमंद होने के बावजूद डिप्रेशन की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ऐसे में आज इस एक एनजीओ का दफ्तर उनके लिए बड़ी मिसाल है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मेन स्ट्रीम एसोसिएशन एनजीओ के दफ्तर में, जहाँ के डायरेक्टर नादिर खान, जो कि खुद भी एक डिसेबल पर्सन है लेकिन तालीम याफ्ता हैं और 4 से ज़ायद बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंसिस में शिरकत करने का एजाज़ रखते हैं। और यहाँ की सबसे बड़ी बात यह है कि इस दफ्तर के अंदर 14 से ज़ायद मुलाजमीन काम करते हैं, जिनमें से 10 पढ़े लिखे माजूर अफराद हैं। और आगे ये किस तरीके से अपने जैसे माजूर अफरादों को खुद मुख्तियारी की ज़िंदगी की तरफ गामजन करते हैं, उनके साथ किस तरीके से बर्ताव करते हैं और उनके लिए क्या कुछ सरगर्मियाँ इस दफ्तर के अंदर की जाती हैं, और कैसे नादिर खान माजूर होने के बावजूद खुद मुख्तियार बना और अपने जैसों को भी एक अच्छा लाइफस्टाइल गुजारने के लिए क्या कुछ एक्टिविटीज़ करता है। आइए आज आपको इस मेन स्ट्रीम एसोसिएशन दफ्तर का विजिट कराते हैं, नादिर खान से आपकी मुलाकात कराते हैं और यहाँ का जो एक बड़ा ही अच्छा जुमला है जिसको कहा जाता है कि डिसेबिलिटी इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर, यानी कि एक ऐसा इदारा जहाँ पर माजूर अफराद को खुद मुख्तियार बनाना सिखाया जाता है। कैसे सिखाया जाता है, क्या कुछ करवाया जाता है, आइए आपको भी दिखाते हैं। हमारे माशरे के माजूर अफराद के हीरो नादिर खान इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। नादिर भाई, आपने एक बड़ा बेहतरीन ये एनजीओ का इनकाद अमल में लाए। मैं अभी आपका पूरा दफ्तर विजिट करके आ रहा हूँ। सबसे अच्छी बात जो यहाँ पर देखने को मिली वो ये थी कि आपका स्टाफ खुद डिसेबल है, माजूरी के बावजूद हाई क्वालिफाइड मास्टर्स ग्रेजुएट किए हुए लड़के लड़कियां यहाँ आपके पास मुलाजमत कर रही हैं, एक मुख्तियार रोजगार कमा रहे हैं। उसके साथ साथ आप भी जो है डिसेबल होने के बावजूद माशाल्लाह एमएससी आपने की हुई है और 4 से ज़ायद इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसिस में आप शिरकत करने का खिताब रखती हैं। बेमिसाल पर्सनैलिटी के आप मालिक हैं। तो बताइएगा कि आपकी ये एनजीओ का बुनियादी मकसद क्या है, किस तरीके से आप माजूर अफराद को खुद मुख्तियार बनाने की काविशों में लगे हुए हैं, और क्या कुछ यहाँ पर होता है ऐसे लोगों के लिए जो हमारे माशरे का सबसे अहम हिस्सा समझे जाते हैं। अरुण भाई, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। आप हमेशा से हम लोगों की आवाज़ बने हैं और हमारी छोटी सी आवाज़ को आपने पूरी दुनिया तक पहुंचाया है। आपकी मोहब्बत मैं है। आपका शुक्रगुजार हूँ। मेन स्ट्रीम और हैंड्स मेन स्ट्रीम ILC का जो बुनियादी मकसद है वो यही है कि माजूर अफराद की जो सलाहियतें हैं हम उनको उनकी तरफ देखें, उनको उजागर करके माशरे के सामने ले आएँ, ना कि हम उनकी जिस्मानी खतो-खाल की हम बात करें कि ये चल नहीं सकता, ये देखता ऐसे है, ये मोटा है, ये कद का छोटा है, या ये ज़मीन पे क्रॉलिंग इस तरह से करता है। बजाय हम इन चीज़ों को देखने के हम ये देखें कि ये इसके अंदर टैलेंट कितना है, इसके अंदर सलाहियतें कितनी हैं, इसके अंदर तालीम कितनी है, और वो तालीम एक आम जो फ़र्द है वो माशरे में क्या वो हासिल कर सका है या नहीं। जिस तरह से एक पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की अचीवमेंट्स हैं, तो हम बेसिकली उनको बैठ के सेलिब्रेट करते हैं और लोगों को बताते हैं कि जो इन्वायरमेंट है वो थोड़ा-सा अगर आप चेंज कर दें और उसको इंक्लूसिव बना लें, तो माशरे के जो 15% आबादी है इस वक्त हम माज़ूर अफराद की, ये इसकी इंक्लूजन हो सकती है। ये आपके जैसे इंसान हैं, ना ये कोई खुदा हैं जिनकी आप इबादत करते रहें, और ना ही हम लोग कोई बीमार हैं जिनकी आप तीमारदारियाँ आगे करते रहें। हम इंसान हैं और उसी तरह के इंसान हैं जिस तरह के आप इंसान हैं। तो बेसिकली जो हमारा मकसद है वो ये है लोगों को ये बताना। और यहाँ ये जो हमारा इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर है, ये जनूबी पंजाब का पहला इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर है। इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई कि यहाँ जो पेरेंट्स हैं वो अभी तक माजूर अफराद को कोई खुदा की तरफ से कोई अजाब समझते हैं कि ये अल्लाह का अजाब था, हमने कोई गुनाह ऐसे किए थे कि ये अल्लाह ताला ने उसके बदले में हमें ये दी। जबकि अल्लाह ताला ने तो कुरान पाक में बड़ा क्लियर फरमा दिया कि इंसान बेहतरीन तख्लीक है
اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ کی جو تخلیق ہے وہ بہترین ہے, وہ نامکمل نہیں ہو سکتی. نامکمل صرف ہماری سوچیں ہیں, ہمارے رویے ہیں. اگر ان کو ہم چینج کر لیں, ان کو ہم کمپلیٹ کر لیں اور معاشرے کو ہم تبدیل کر لیں, کیونکہ یہ انسانوں کی تخلیق ہے, تو اس معاشرے کے اندر ایک عام انسان جس کو ہم نے لیبلائز کیا ہوا ہے کہ یہ معذور ہے, وہ ایک عام فرد کی طرح سے. اچھا نادر بھائی, یہ بتائیے گا آپ کی جو مین اسٹریم ایسوسیشن ہے یہاں پر معذوروں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ اور کون سے ہنر سکھاتی ہے اور کیا کچھ فیسلٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں؟ یہاں مین اسٹریم میں یہ ہو رہا ہے کہ انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر میں کہ ڈسیبلٹی مینجمنٹ ٹریننگس ہیں ہماری, ہم وہ سکھا رہے ہیں پرسن ود ڈسیبلٹیز کو اپنی معذوری میں رہتے ہوئے اپنی لائف کو کس طرح سے مینیج کرنا ہے. اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پڑھے لکھے معذور بچے ہیں یا بچیاں ہیں اور جو نوکری کی تلاش میں, آپ کو پتہ ہے اسٹیٹ کتنوں کو نوکری دے سکتی ہے, اور چاہے جتنی مرضی ڈیولپمنٹ اسٹیٹ کیوں نہ ہو, وہ نوکری سب کو نہیں دے سکتی. تو ہم ان پرسن ود ڈسیبلٹیز کو کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو کوئی ہنر مند سکھا کے, جس طرح فری لانسنگ ہے, ہم اس طرف لے کے جائیں کہ عام فرد جو ہیں, عام دنیا, پوری دنیا وہ اس ٹائم ڈیجیٹلائز ہو چکی ہے اور وہ فری لانسنگ کے ذریعے کما رہی ہے, تو پرسن ود ڈسیبلٹیز کیوں نہیں ارن کر سکتے. تو پرسن ود ڈسیبلٹیز اس طرف لے کے جا رہے ہیں. ماشاء اللہ آپ ملے بھی ہیں, 2-2.5 لاکھ روپے پر منتھ ارن کر کے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں سوسائٹی کے اندر, کہ ہم چیریٹی لینے والے نہیں بلکہ ہم چیریٹی دینے والے ہیں. تو اس طرح کے کام مین اسٹریم میں ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ معذور افراد کی جو کاؤنسلنگ ہے اس میں کیا کچھ ہوتا ہے, کس طریقے سے آپ ان کی مدد کرتی ہیں؟ کاؤنسلنگ میں سب سے پہلے تو ہم پیرنٹس کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ڈسیبلٹی اور ڈیزیز میں کیا فرق ہوتا ہے. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ معذوری کوئی بیماری, بخار نہیں ہے کہ آپ دوا کھائیں گے اور ٹھیک ہو جائیں گے. یہ ایک پرماننٹ لائف سٹائل ہے, اور کسی بھی گھر میں کوئی معذور شخص بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے ماں, باپ, بہن, بھائی, یہ ڈائریکٹلی طور پر یہ بھی معذور ہو جاتے ہیں. وہ معذور اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ سوچتے ہیں کہ اس کا اب ہمارے بعد اس کا کیا بنے گا, اس کو سنبھالے گا کون, اس کی کیئر کون کرے گا, اس کی دیکھ بھال کون کرے گا, اس طرف چلے جاتے ہیں. جب وہ فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں, مینٹلی طور پر اسٹک ہوتے ہیں, تو وہ ڈاکٹر اور دوائیوں کی طرف چلے جاتے ہیں. ڈاکٹر دوائیوں میں پتہ چلتا ہے کہ جی 20 سال سے دوائیاں کھلا رہے ہیں, سیرپ پلا رہے ہیں, ڈاکٹر سے چیک اپ کروا رہے ہیں, کوئی امپرومنٹ نہیں ہوئی, اور بدلے میں یہ ہوتا ہے کہ پیچھے گھر بھی بک گیا, گھر کا سامان بھی بک گیا, جو جتنی بھی معاشی صورتحال ہے وہ کنورٹ ہو جاتی ہے ایک کی طرف. تو ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی, والدین, ہمارے بھی والدین کو نہیں پتہ تھا یہ ساری چیزوں کا, ان کو بھی تب سمجھ آئی جب پیچھے بیک اپ نہیں بچا تھا کہ اچھا ہم نے اس طرف جانا ہے. تو ہم پیرنٹس کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ بجائے ڈاکٹر دوائیوں کی طرف جانے سے بہتر ہے اس کی تعلیم و تربیت کی طرف چلے جائیں. ہم بھی تو معذوری کے ساتھ اپنے تعلیم حاصل کی, اور آج ہم اس مقام پہ بیٹھے ہوئے خدمت کر رہے ہیں, تو یہ کیوں نہیں کر سکتا. تو وہ آٹومیٹکلی انڈرسٹینڈ کر جاتے ہیں. 10% ہمیں بتانا ہوتا ہے, 90% وہ انوائرمنٹ کو دیکھ کر انڈرسٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہاں اس طرح سے ہے, تو ہمارا بچہ کیوں نہیں کر سکتا. تو تعلیم و تربیت بہت ضروری ہے, یہ کسی بھی شخص کے پاس ہوگی تو وہ زندگی میں آگے بڑھ جائے گا. آگے بڑھنے کے لیے صرف صحت مند دماغ کا ہونا ضروری ہے, اور ڈیولپمنٹ کنٹریز کے اندر جن کے صحت مند دماغ نہیں ہوتے وہ بھی زندگی میں آگے ہیں. تو اس سے ثابت ہوا کہ جو کمیونیکیشن کے ذرائع ہیں, جو ایکسیس کے ذرائع ہیں, وہ سب کے لیے اگر برابر ہوں تو کوئی بھی شخص زندگی میں آگے بڑھ سکتا ہے. بہت شکریہ نادر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین, میرے ساتھ موجود تھے ایسی بے مثال شخصیت جو معذوری کے باوجود کوالیفائڈ بھی ہے, اپنی گاڑی بھی خود چلاتے ہیں, اپنی زندگی خوشی سے گزار رہے ہیں, اور ساتھ کے ساتھ مین اسٹریم ایسوسیشن کے نام سے معذور افراد کے لیے ایک ایسا ادارہ بھی قائم کر لیا ہے جہاں پر معذور افراد مل کر ہی اپنے جیسے مزید معذور افراد کو خود مختار کے ساتھ ساتھ ان کو فری لانسنگ, کاؤنسلنگ اور ان کی زندگی کے جو معاملات ہیں ان کو بھی بہتر سے بہتر کرنے میں یہ اپنی مدد آپ کے تحت یہ تمام تر چیزیں کر رہے ہیں. تو ایسے میں نادر خان جیسے لوگ ایسے معاشرے کے لیے مشعل راہ ہیں جس معاشرے میں نوجوان ڈگریاں ہونے کے باوجود ڈپریشن کا شکار ہو کر گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ایسے لوگ نادر خان جیسے لوگوں سے کچھ سیکھیں اور اپنی زندگیوں کو بہتر کریں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.